फी ज़माना अगर हम देखें तो लफ्ज़ वली सुनते ही हमारे ज़हन में एक जो कैफ़ियत पैदा होती है, जो शक्ल और सूरत सामने आती है, वो करामत की सूरत होती है। यानी हम वली उसको समझते हैं जो साहिब करामत हो, जो ऐसे ऐसे अजीब व गरीब काम करके दिखाए जिनको हमारी अकल तस्लीम करने के लिए तैयार ना हो। तो अलबत्ता एक मैं इस ज़िम्न में बात अर्ज़ करता चलूँ, वली के लिए ये ज़रूरी है कि वो इल्म वाला हो। वली के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो अपनी करामात का ज़हूर जो है वो करे। लोगों को अपनी करामात दिखाना वली का मकसद भी नहीं होता और वली के लिए ये ज़रूरी भी नहीं है। वली के लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि वो साहिब इल्म हो। अल्लाह पाक ने कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाया, अल्लज़ीना आमनु व कानू यत्तकून, कि अल्लाह के वली वो हैं जो ईमान लाते हैं और ईमान लाने के बाद वो तकवे को इख्तियार करते हैं। ईमान और तकवा, इन दोनों चीज़ों का जिक्र अल्लाह पाक ने अलामात औलिया के तौर पे जिक्र फरमाया। तो ईमान और तकवा ये दोनों चीज़ें इल्म के साथ ही हासिल होती हैं, जिससे मालूम ये होता है कि वली के लिए आलिम होना ज़रूरी है, वली के लिए इल्म वाला होना ज़रूरी है। अगर वो इल्म वाला नहीं है, जाहिल है और अपने आप को वली कहला रहा है, तो उसके बारे में आला हजरत अजीमुल बरकत आप फरमाते हैं कि जाहिल सूफी जो है वो शैतान का मस्खरा है। और दूसरे मकाम पे आला हजरत अजीमुल बरकत अशा इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी रहिमहुल्लाह ताला अलैह, आपने फतावा रिजविया के अंदर इरशाद फरमाया कि जाहिल सूफी जो है, यानी बगैर इल्म के जो वली होने का दावा कर रहा है, वो शैतान का खिलौना है। शैतान उसको जैसे चाहे उसके साथ खेल रहा है और वो शैतान का खिलौना बना हुआ है। मालूम ये हुआ कि वली के लिए इल्म ज़रूरी है, इल्म के बगैर वली वली नहीं हो सकता। अब बाज़ अहबाब ऐसे हैं जो हम देखते हैं कि उन्होंने ज़ाहरी तौर पे इल्म हासिल नहीं किया, लेकिन वो मैदान वलायत में, मैदान फ़क्र में एक बड़ा नाम है उनका। तो उनके बारे में मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इल्म का होना वली के लिए ये ज़रूरी है। ये ज़रूरी नहीं है कि ये दुनियावी इल्म ही हो, दुनियावी इल्म का होना ज़रूरी नहीं है। कई अहबाब ऐसे हैं, कई औलिया अल्लाह ऐसे हैं कि जिन्होंने बज़ाहिर इल्म हासिल नहीं था किया, अल्लाह ताला ने उनको अपनी जनाब से, अपनी बारगाह से इल्म अता फरमा दिया, जिसको इल्म लुदनी कहा जाता है। और इल्म लुदनी वो है जिसका तज़किरा अल्लाह पाक ने कुरान मुकद्दस के अंदर भी इरशाद फरमाया, वअल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, हमने उनको इल्म लुदनी अता फरमा दिया, अपनी बारगाह से हमने उनको इल्म अता फरमा दिया। ये इल्म सीना बसीना है। इस इल्म को अल्लाह ताला इंसान के अपने वली के कल्ब पे नाजिल फरमाता है, और कल्ब की वुसत इतनी है, इतनी वुसत है कल्ब की, कि बाज सूफिया तो यहाँ तक बयान फरमाते हैं कि जितनी अर्श इलाही की वुसत है, जितना अर्श इलाही वसी है, इतना इंसान का कल्ब भी वसी है। और इस कल्ब की एक और मिसाल एक और बुजुर्ग की जुबान से मैं आपके सामने रखता हूँ। वो बुजुर्ग फरमाते हैं कि जैसे सारी कायनात को इकट्ठा किया जाए और इकट्ठा करके सारी कायनात को अगर इंसान के दिल में रख दिया जाए, तो वो सारी कायनात जमा होके इस दिल के अंदर इतनी जगह सिर्फ समेटेगी जितनी जगह पूरे सहरा के अंदर एक अंगूठी समेटती है। इतना वसी है ये कल्ब इंसान का। तो इस कल्ब के अंदर अल्लाह पाक जब इसका नुज़ूल फरमाता है तो फिर उसका क्या आलम होगा। हजूर गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु, शहनशाह वलायत, शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, हुज्जतुल्लाहि अलल आलमीन, गौसुल अगियास, हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी अल हसनी वल हुसैनी अल मारूफ 11वीं वाले पीर रदी अल्लाह तआला अन्हु, आप इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने मुझे इल्म लुदनी अता फरमाया। पढ़ते पढ़ाते अल्लाह पाक ने मुझे इल्म लुदनी भी अता फरमा दिया, और इल्म लुदनी के अल्लाह पाक ने मेरे सामने 70 दरवाजे खोले हैं, जिनमें से एक दरवाजे का आलम यह है कि उसकी वुसत
زمین اور آسمان کے فاصلے کے برابر ہے۔ ایک دروازے کی اتنی وسعت ہے، اس کا عرض اتنا ہے، اندازہ فرمائیں پھر 70 دروازوں کا عرض کتنا ہوگا۔ اور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے علم کے بارے میں عرض کرتا چلا جاؤں، کیونکہ لوگ ان کی کرامات سے پہلے ہی واقف ہیں، اور علمی حیثیت جو ہے ان کی، اس کو بھی اجاگر کرنا چاہیے، اس کو بھی لوگوں کے سامنے لانا چاہیے، تاکہ لوگوں کو علم ہو کہ پیران پیر کا علم کتنا تھا اور پیران پیر کی زندگی کیسے گزری ہے۔ صرف کرامات دکھاتے ہوئے نہیں گزری، بلکہ پیران پیر کی زندگی ایک ایسی خوبصورت زندگی ہے کہ جنہوں نے پہلے علم دین حاصل کیا اور پھر ساری زندگی آپ نے علم دین پڑھایا ہے، ساری زندگی آپ نے علم دین پڑھایا ہے۔ اور پڑھانے کا انداز یہ تھا کہ آپ صبح سے لے کے نماز ظہر تک قرآن پاک پڑھاتے، ترجمہ پڑھاتے، تفسیر پڑھاتے، حدیث پڑھاتے، علم فقہ پڑھاتے، اسی طرح دیگر جتنے بھی فنون ہیں وہ سارے پڑھاتے، عقلی اور نقلی علوم جو ہیں وہ پڑھاتے۔ پڑھانے کے بعد نماز ظہر کا وقت ہو جاتا، نماز ظہر کے بعد آپ قرآن پاک تجوید کے ساتھ لوگوں کو پڑھاتے، اور فتویٰ نویسی بھی ظہر کی نماز کے بعد آپ فرماتے۔ بہت بڑے مفتی کا نام ہے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کسی چھوٹی علمی شخصیت کا نام نہیں ہے، بلکہ بہت بڑے پائے کے ولی تھے۔ اتنے پائے کے ولی بھی، اور علمی میدان میں آپ کا قد و قامت میں عرض کروں، 5ویں صدی کے محدث ابن جوزی رحمہ اللہ تعالی علیہ، آپ فرماتے ہیں کہ میں نے جب آپ کا شعرا سنا تو دل میں خیال آیا کہ میں بھی غوث کی مجلس میں چلتا ہوں اور میں سن کے آتا ہوں، دیکھ کے آتا ہوں کہ حال کیسا ہے ان کا، گفتگو کا انداز کیسا ہے، کس ٹاپک پہ وہ گفتگو کرتے ہیں۔ تو محدث ابن جوزی فرماتے ہیں میں نے ایک اور عالم دین تھے ان کو ساتھ لیا، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس میں جب میں حاضر ہوا تو میرے غوث واز فرما رہے ہیں، اور 70,000 سے زائد لوگوں کا مجمع آپ کے سامنے ہے، 70,000 سے زائد لوگوں کا مجمع۔ ایک تو ابن قدامہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ غوث پاک کے سامنے 70,000 لوگوں کا اجتماع ہوتا، اور غوث پاک کی آواز جیسے پہلے پاس بیٹھے ہوئے شخص کے قریب جاتی، ایسے ہی 70,000 میں سے آخری جو بندہ ہوتا اس کے پاس بھی ایسے ہی آواز جاتی تھی۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر مائک کے، بغیر ساؤنڈ کے، بغیر سپیکر کے آپ کی آواز کا یہ عالم تھا۔ تو اندازہ فرمائیں کہ جن کی مجلس میں محدث ابن جوزی جیسے سامعین میں ہو کے بیٹھے، سامنے بیٹھے، سٹیج کے اوپر نہیں، سامنے جو حاضرین ہوتے ہیں ان کے اندر بیٹھے، پھر غوث پاک کے علم کا کتنا بلند وقار ہوگا۔ ذرا توجہ فرمائیں۔ اور حضور محدث ابن جوزی فرماتے ہیں کہ جب میں بیٹھ گیا، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بات شروع فرمایا، خطبہ پڑھا، ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس آیت کریمہ کی پھر آپ نے تشریح شروع کی، ایک تفسیر کو بیان کیا۔ میرے ساتھ آئے ہوئے عالم دین مجھے مخاطب کر کے کہنے لگے کیا آپ نے بھی یہ پڑھی ہے؟ تو میں نے کہا ہاں میں جانتا ہوں اس تفسیر کو، مجھے معلوم ہے یہ تفسیر واقعی منقول ہے۔ پھر حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے دوسری تفسیر اسی آیت کریمہ کی بیان فرمائی۔ تو پھر اس عالم دین نے دوبارہ پوچھا کیا ابن جوزی آپ کو یہ تفسیر بھی معلوم ہے؟ آپ فرماتے ہیں میں نے کہا ہاں مجھے یہ تفسیر بھی معلوم ہے۔ غوث پاک نے تیسری تفسیر بیان فرمائی، چوتھی، پانچویں، چھٹی، ایسے حضور غوث پاک نے 11ویں والے پیر نے 11 تفاسیر جب بیان فرمائی تو محدث ابن جوزی ہر تفسیر پہ فرماتے ہیں ہاں مجھے یہ معلوم ہے، مجھے یہ بھی معلوم ہے، مجھے یہ بھی معلوم ہے۔ جب غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے 12ویں تفسیر جو ہے اسی آیت کریمہ کی شروع فرمائی، اس محدث کے ساتھ، محدث ابن جوزی کے ساتھ آئے ہوئے عالم دین نے پھر مخاطب کر کے پوچھا کیا آپ کو یہ تفسیر بھی معلوم ہے؟ ابن جوزی فرمانے لگے نہیں اس چیز کو میں نے ابھی تک نہیں پڑھا۔ پھر آپ نے 13ویں تفسیر فرمائی، پھر نا میں جواب دیا، یعنی 12 سے لے کے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے 40 تفاسیر ایک ہی آیت کریمہ کی ایک مجلس میں بیان فرمائی، جن کو محدث ابن جوزی وقت کے محدث فرماتے ہیں کہ میں نہیں ان کو جانتا،
میرے علم میں نہیں ہے یہ تفاسیر، میں نہیں پڑھ سکا جو تفاسیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اس آیت کریمہ کی فرمائی ہے۔ الغرض اس کے بعد غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے فرمایا لوگوں یہ 40 تفاسیر جو میں نے ایک آیت کریمہ کی 40 تفاسیر بیان فرمائی ہے، یہ تفاسیر جتنی بھی ہیں یہ سارا جو بھی باز ہوا ہے یہ قال ہے۔ آؤ اب اس کو میں حال کی طرف لے کے جاتا ہوں، اس کو اب دوسری دنیا کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ تو حال میں جا کے جب غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اس کی ایک تفسیر ابھی بیان فرمائی، پورے مجمع کے اوپر وجد طاری ہو گیا، اور محدث ابن جوزی آپ ایسے وجد میں محو ہوئے کہ آپ نے اپنے کپڑے پھاڑ دیے، ہوش تک نہ رہی، بس اسی بات کو کہنے پر مجبور ہو گئے کہ آج اگر ہم نے اس زمانے میں کوئی عالم دین دیکھنا ہے، کوئی علم والا دیکھنا ہے، تو وہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہے۔ آپ کے بعد علم بس ہے، جتنا آپ کو علم اللہ پاک نے عطا فرمایا ہے اتنا کسی کو بھی علم اس وقت نہیں ہے۔ یہ فتویٰ حضور محدث ابن جوزی نے اس وقت ارشاد فرمایا۔ اور دوسری بات یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا علم کیسے کوئی جانچ سکتا ہے، اس علم کی انتہا کتنی ہے، کیسے کوئی اس کا اندازہ لگا سکتا ہے۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اسواق سے فارغ ہوئے، نماز ظہر کے انتظار میں مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، ابھی تھوڑا سا وقت نماز ظہر میں باقی تھا۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ مصلی پہ تشریف فرما ہیں، دیکھتے کیا ہیں کہ امام الانبیاء شب اسراء کے دلہا سرور کائنات جان کائنات بلکہ جان جہان کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی جلوہ گری ہوئی، حضور تشریف لے آئے۔ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور تشریف لے آئے، حضور نے فرمایا اے میرے بیٹے تم واز کیوں نہیں کرتے؟ حضور غوث پاک عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنا آجمی ہوں، یا رسول اللہ میں تو اجمی ہوں، فصحائے عرب کے سامنے، فصیح اللسان لوگوں کے سامنے میں اجمی شخص کیسے واز کر سکتا ہوں؟ حضور نے ارشاد فرمایا اپنا منہ کھولو۔ غوث پاک فرماتے ہیں جب میں نے منہ کھولا نبی کریم علیہ السلام نے لعاب دہن میرے منہ کے اندر 7 مرتبہ ڈالا۔ صدقے جائیں غوث پاک کی شان پہ، یہ تو نبی کا لعاب دہن وہ ہے، اگر اس لعاب دہن کو حضور ایک مرتبہ حضرت جابر کی ہنڈیاں میں ڈال دیں تو سارے صحابہ کھانا کھا کے سیر ہو کے کھانا کھا لیں، لیکن پھر بھی وہ ہنڈیا کا سالن ختم نہیں ہوتا، ویسے کا ویسا ہی رہتا ہے۔ یہ تو وہ لعاب دہن ہے، اگر کھارے کنویں کے اندر حضور ایک مرتبہ ڈال دیں تو اس کا پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ یہ تو وہ لعاب دہن ہے جو حضرت مولا علی کی آنکھوں پہ حضور ایک مرتبہ لگا دیں تو مولا علی فرماتے ہیں رب کعبہ کی قسم مجھے یوں محسوس ہوا کہ کبھی میری آنکھ خراب ہی نہیں ہوئی۔ اور حضرت ابو قتادہ کی آنکھ پہ ایک مرتبہ حضور لگا دیں اور حضرت ابو قتادہ فرماتے ہیں میرا آنکھ کا جو ڈیلا باہر نکلا ہوا تھا ایسے حضور نے فٹ کیا، لعاب دہن کی برکت ایسے ہوئی کہ کبھی جیسے گویا وہ نکلا ہی نہیں تھا۔ حضرت سلمہ ابن اکوع ٹوٹی ہوئی پنڈلی لے کے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، میرے اور آپ کے کریم نبی علیہ السلام آپ کے اس جگہ پہ جہاں سے وہ ٹانگ ٹوٹی تھی، پنڈلی ٹوٹی ہوئی تھی، وہاں آپ ایک مرتبہ لعاب دہن لگا کے ایسے جوڑ کے رکھتے ہیں۔ صحابی رسول حضرت سلمہ بن اکوع فرماتے ہیں مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میری کبھی پنڈلی ٹوٹی نہیں ہے۔ تو آج لعاب دہن حضور علیہ السلام نے ایک مرتبہ نہیں، غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے منہ میں حضور نے 7 مرتبہ وہ لعاب دہن ڈالا۔ جب 7 مرتبہ لعاب دہن ڈالا آپ فرماتے ہیں نماز کا وقت ہوا، میں نے نماز ادا کی، اسی مصلی پہ بیٹھا ہوں، دیکھتا کیا ہوں کہ مولا علی پاک تشریف لے آئیں۔ صدقے جائیں حضور غوث پاک کی عظمت پہ، ظاہری آنکھوں کے ساتھ بیداری کے عالم میں حضور علیہ السلام کی کبھی زیارت نصیب ہو رہی ہے، کبھی مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم آپ کی زیارت نصیب ہو رہی ہے۔ آپ نے بھی وہی سوال کیا جو حضور نے سوال کیا تھا، فرمایا عبد القادر واز کیوں نہیں کرتے؟ عرض کی حضور میں اجمی بندہ،
फुसहाए अरब के सामने कैसे बोल सकता हूं? तो आपने फरमाया अपना मुंह खोलो। मैंने मुंह खोला, मौला अली पाक ने 6 मरतबा लुआबे दहन डाला। जब 6 मरतबा डाला तो मैंने अर्ज की, हजूर कमली वाले आका तशरीफ लाए थे, हजूर ने तो 7 मरतबा डाला था, आप 6 मरतबा। तो उन्होंने फरमाया ये अदब है मेरे करीम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। मैं लोगों को ये बतलाना चाहता हूं कि अलीउल मुर्तजा मकाम वलायत का शहनशाह भी आ जाए तो फिर भी वो हजूर का अदब यूं करता है कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 मरतबा डाला है तो अली 7 मरतबा नहीं डाल रहे। ये हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ही मकाम है, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ही शान है कि सारे जितने भी हैं लोग वो सारे अपने आप को कम समझते हैं हजूर की शान के सामने, हजूर का नौकर समझते हैं, हजूर का गुलाम समझते हैं अपने आप को, हजूर की बराबरी का तसव्वुर भी नहीं वो करते। तो मौला अली पाक 6 मरतबा लुआबे दहन डाल के चले गए। तो उसके बाद हजूर गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु आप फरमाते हैं मैंने वाज और नसीहत का सिलसिला शुरू किया तो इतना अल्लाह पाक ने करम फरमाया, इतना करम फरमाया कि उसी मजलिस में जो हाजिर हो जाते थे उनका ये आलम होता था कि गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु आपके वाज के दौरान कई लोग ऐसे थे जिनको नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जियारत नसीब होती, कमली वाले आका का वो दीदार करते। और कई मरतबा ऐसा हुआ है कि गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने उस मुरीद के सामने जो हजूर का दीदार कर रहा होता था अपना वाज छोड़ के हजूर गौसे पाक उसके सामने ऐसे अदब के साथ हाथ बांध के खड़े हो जाते। बाद में सामईन पूछते कि बताओ तो सही मामला क्या है। गौसे पाक ने अपना मिंबर छोड़ा, गौसे पाक ने अपना वाज छोड़ा और आपके सामने आके दस्त बस्ता खड़े हो गए, लोगों को इशारे से कहा कि आप सारे चले जाओ, बात क्या है, मामला क्या है। तो वो बतलाते कि मामला दरअसल ये है कि हमें ऊंग की हालत में हजूर का दीदार हो रहा था और गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु आपकी ये शान है कि आपको हालत बेदारी में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार हो रहा था। ये वाज की बरकत है। और कई गैर मुस्लिम ऐसे थे जो गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु आपके वाज सुन के इस्लाम लाने पे मजबूर हो जाते। और गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु 90 साल तक आपने दरसो तदरीस जो है ना वो फरमाई है, जिसके अंदर आलम यह था कि 1 लाख से जायद बच्चे आपके पास पढ़ने वाले आपके मदरसे में जेर तालीम थे, 1 लाख से जायद बच्चे। और हर साल 3,000 फुजाला जो थे वो फारग होते आपके मदरसे से, मुकम्मल शरीयत का इल्म मुकम्मल हासिल करने, यानी कोरस जो निसाब के मुताबिक था उस वक़्त, उस कोरस को मुकम्मल करके जो हर साल फारग हो रहे थे उनकी तादाद 3-3 हजार से जायद थी। हर साल 3-3 हजार आलिम दीन बनाने वाले का नाम गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु है। और इतने बड़े आलिम, इतने बड़े मुफ्ती, इतने बड़े मुहद्दिस और इतने बड़े मुदर्रिस कि इब्ने कुदामा फरमाते हैं मैंने जब हजूर गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु आपकी शागिर्दी इख्तियार की उस वक़्त 90 साल के करीब आपकी उम्र थी, 90 साल के करीब आपकी उम्र थी। और इब्ने कुदामा अल्लामा इब्ने तैमिया के दादा उस्ताद लगते हैं, दादा शेख लगते हैं। तो मालूम ये हुआ कि इतनी बड़ी बड़ी हस्तियां जिन्होंने हजूर गौसे पाक के फैज से अपने कुलूब व अज़हान को मुनव्वर किया और फिर हजूर गौसे पाक के उसी फैजान को लेके जब वो दुनिया में निकले लोगों में आए तो फिर उन्होंने ऐसे बांटा, ऐसे हजूर गौसे पाक का फैज बांटा कि आज तक हजूर गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु आपका नाम बाकी है, आपका चर्चा बाकी है। 10 सदियां हो गई लेकिन फिर भी आज वलियों के शहनशाह का किसी बच्चे से भी पूछा जाए वो यही कहता है कि गौसे पाक वलियों के वली हैं, वलियों के इमाम है, वलियों के शहनशाह है। अल्लाह पाक उनके मरकद अनवर पे अपनी करोड़हा रहमतों का नज़ूल फरमाए और आलम इस्लाम को उनके फयूज़ व बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ फरमाए।